मैस्कुलिन ट्रेट्स वुमेन सीक्रेटली क्रेव्स, ये मेरा चौथा टेक चल रहा है। पॉइंट आ जाता है इमोशनल साइड। देखो भाई, मैंने हमेशा सुना है, हर जगह सुना है कि एक जो भाई मेल होता है घर घर में हो पापा जैसे कि, और भाई भी तुम, और जो भी भाई दोस्त वोस्त भी होते हैं, वो लोग बहुत ज़्यादा अपने जो इमोशंस होते हैं उनको दबा के रखते हैं। वो लोग बिल्कुल भाई सरेंडर नहीं करते कि भाई जब रोना आ रहा है आ रहा है आ रहा है आ रहा है, छोड़ दिया खुद को, रो दिया, नहीं करते, नहीं करेंगे, पता नहीं क्या चलो होती है। मतलब क्यों क्यों भाई, किसी को रोना आ रहा है और तुम किसी के सामने रो रहे हो तो हर किसी के सामने तो रो ही मत पहली बात जाके। जब तुम्हारे साथ कोई लड़की है, तुम्हारी मम्मी है, मम्मी के सामने तो शायद रो रहे थे, हो गया, मम्मी के सामने भी लोगों ने रोना बंद कर दिया, सोचेंगे भाई मम्मी मम्मी मेरे को फट्टू समझ रही है, सारी चीज़ें। ऐसा नहीं होता है, नहीं होता है ऐसा। मैं एक बात बताऊँ, मैं एक वुमन चाहती है कि एक मैन उसके साथ उसके इमोशंस को, मैन के इमोशंस को कर ले शेयर आके, क्योंकि वुमन खुद तो इतना ज़्यादा इमोशनल होती है, इतनी जल्दी रोना आ जाता है और सारी चीज़ें। तो जब तुम अपने इमोशंस के साथ शेयर कर रहे हो, बहुत जल्दी कनेक्ट कर जाएगी, तुम्हारी बात को समझ लेगी, वो क्या हो गया, तुम्हें सॉल्यूशन दे देगी, तुम्हारा एक सहारा बन जाता है ना इंसान की, किसी कंधे पे जाके रो दिए। हो सकता है वो अगर तुम्हारी लाइफ में एक सही लड़की है, ये सारी चीज़ें कभी ट्राई करके देखना, ये सारी चीज़ें। मतलब होते हैं कुछ कुछ लोग, कुछ कुछ लड़कियां ख़राब होती हैं जो कि बोल देती हैं यार ये तो ये देख फट्टू है, वीक है, सारी चीज़ें। पर हर हर इंसान ख़राब नहीं होता है, हर लड़की ख़राब नहीं होती है, मैं खुद ही कह रही हूँ। ये पॉइंट मैंने लिखा क्यों है अपनी कॉपी में, क्योंकि ये साइड बहुत अच्छी है। क्यों अच्छी नहीं है? क्यों, जब इंसान को पता है अगर कोई अच्छी एक हाई वैल्यू वुमन होगी, क्या वो चाहेगी बताओ? वो ये चाहेगी कि जब मेरा पार्टनर या मेरा भाई या मेरे पापा या मेरा दोस्त, ये लोग अपने अंदर इतने इमोशंस दबा रहे हैं दबा रहे हैं दबा रहे हैं, तो क्या मैं बेवकूफ़ हूँ? क्या मैं बेवकूफ़ हूँ कि मैं इनसे पूछूंगी नहीं क्या हो गया? जब कोई रो रहा है बेचारा, भर रहा है बेचारा अंदर से, दिमाग ख़राब हो गया उसका, तो वो तो यही चाहेगी ना भाई, निकाल, क्या क्या है तेरे अंदर भाई, गुस्सा है क्या है, बिल्कुल बाहर निकालो, रो दो बिल्कुल खतरनाक तरीके से। ये ऐसी चीज़ है कि जब कोई सही इंसान मिल जाता है ना तभी हो पाती है। वैसे तो बाहर के लोग बोलते हैं, बहुत से लोग बोलते हैं कि फट्टू है फट्टू है फट्टू है, तो जहाँ तक मैं पता है लड़कियाँ अच्छी होती हैं भाई, वो समझ जाती हैं तुम्हारे इमोशंस को, तुम रोगे भी तुमसे वीक नहीं बोलेंगी। तो यही बात है, अपना इमोशन निकाल दे भाई, सरेंडर कर दो, थोड़ा सा खुद को रिलैक्स रखो। तुम मेल ही कहलाओगे, तब भी फीमेल नहीं कहलाओगे कि भाई देख लड़की जैसे रो रहा है। ऐसा नहीं होता हमेशा। एक अच्छी इंसान, जब एक अच्छा इंसान मिलता है अपनी लाइफ में, तो वो इस चीज़ की रिस्पेक्ट ही करेगा या करेगी, ठीक है। सेकंड पॉइंट आ जाता है फिजिकल एग्रेशन। देखो भाई, जो अपने पहले के किंग क्वीन भी ये सारी चीज़ें होती थी, तो भाई अच्छी अच्छी जो क्वीन होती थी ना, वो अपने पार्टनर में एक ऐसी पर्सनालिटी ज़रूर देखती थी स्ट्रेंथ वाली, क्योंकि भाई पहले कितना ख़राब ज़माना चलता था, इतने बड़े बड़े युद्ध हुए हैं एक सुंदर क्वीन के चक्कर में, सारी चीज़ों के चक्कर में। तो वो तो यही चाहेगी ना कि भाई हमारा जो साथ वाला पार्टनर वो उसे प्रोटेक्ट कर पाए, उसके चाइल्ड को प्रोटेक्ट कर पाए, उसके जो पूरी भाई किंगडम किंगडम चल रही, सारी चीज़ चल रही है, वो यही चाहेगी ना कि ये वाले काम भी अगर लड़कियों को करने पड़ जाएंगे तो फिर लड़कियां अलग ही रह लेना। एक मैन में क्या ढूंढ रही है वुमन की वो उसको प्रोटेक्ट कर ले, उसकी स्ट्रेंथ अच्छी हो, सारी चीज़ें अच्छी हो, है ना। बाकी जो सारी चीज़ें वो तो वो भी कर रही है, वो तो वो भी कर रही है। यही बात है अभी कि पहले की वुमन यही सब ही देखती थी, और वो लोग खुद खुद तो सीख के रखती थी सारी चीज़ें कि हाँ चलो हम भी भाई कभी ज़रूरत पड़ जाए हमें भी कुछ तलवार उठाने की, सारी चीज़ें उठाने की, तो भाई हम भी वो करेंगे, हम भी काटेंगे सबको, ये वो। पर बात ऐसी है कि वो उससे एक्सपेक्ट कर रही है पहले। और एक बात बताऊँ तुमको मैं, लड़कियां ने जब इतना फेमिनाइन होना बंद कर दिया ना, वो यही चक्कर में होना बंद कर दिया है क्योंकि लड़के जो हैं वो मैस्कुलाइन होना बंद कर दिए हैं। क्योंकि जब मैस्कुलाइन इंसान उसकी लाइफ में होगा तभी तो वो फेमिनाइन जैसा एक्ट कर पाएगी। मतलब तुम सोच पा रहे हो कितना बेसिक है। जब एक मैन उसको ये सारी चीज़ें नहीं दे पा रहा तो फिर वो खुद ही जुगाड़ तुगाड़ करके खुद ही वो बनेगी ना कि भाई चलो मैं जिम मार लूँ, मैं सारी चीज़ें कर लूँ, क्योंकि मेरे को तो मुझे ही प्रोटेक्ट करना पड़ रहा है। अब मैं किसको ढूंढूँ यार, ऐसा कहाँ जाऊँ मैं दुनिया में ढूंढने के लिए एक मैस्कुलाइन मैन को। ये हो रहा है कि आजकल ख़त्म हो रहा है सब कुछ, कि फेमिनाइन कुछ तो भी बन रही है, मैन कुछ तो भी बनते जा रहा है। जितनी भी लड़कियां हैं ना वो लोग सब लोग क्रेव करती हैं एक स्ट्रेंथ, एक मैन में, एक लड़के में
پاور وہ کریو کر رہی ہیں سیکریٹلی کہ بھائی ہمیں اگر کوئی پارٹنر چاہیے، ساری چیزیں چاہیے تو ہمیں ایسا چاہیے. نہیں تو کوئی لڑکا ہے بھائی، سوری تمہیں برا لگا تھا پر میری بات سننا ابھی. تمہارے اندر اسٹرینتھ نہیں ہے، تمہاری ہائٹ بھی اگر اتنی اچھی نہیں ہے، یہ ساری چیزیں نہیں ہیں، تو لوگ سوسائٹی، پوری سوسائٹی کا کہہ رہی ہوں میں، تمہیں نا مین نہیں سمجھتی، ہو تمہیں بہت زیادہ سمجھتی ہیں یہ ساری چیزیں. اس لیے نا تمہیں جم وم جاؤ بھائی، ورک آؤٹ وغیرہ کرو. سوسائٹی ایسی ہی ہے بھائی، میرے کو کوئی دقت نہیں ہے کسی سے، لوگ ایسے ہی ہیں. تمہیں بالکل اٹریکٹیو ساری چیزیں نہیں سمجھیں گے. جو بھی ہائٹ جو بھی ہے ایکسیپٹ کرو اس کو جیسے بھی ہم، ٹھیک ہے. اسٹرینتھ بلڈ کرو جتنا ہو سکتا ہے اپنا لیول کو بوسٹ کرو، بلڈ کرو. یہ بھائی ساری چیزیں ایسی ہیں، کام آئے گی تمہیں ہمیشہ، ہمیشہ کام آئے گی. بٹ پوائنٹ آ جاتا ہے، ماحول کو تھوڑا شانت کرتے ہیں واپس سے. وہ یہ ہے کہ لڑکیاں نا بہت زیادہ بکس وغیرہ پڑھتی ہیں، کے ڈراماز دیکھتی ہیں، اور سیریز بھی دیکھنا بھائی. میری فرینڈ تھی یار کوئی ایک پہلے، اس نے ایسی ایسی سیریز اور موویز دیکھ کے رکھی تھی نا، کوئی لڑکا بھی نہیں دیکھتا ہوگا. مطلب میں تمہیں بتا رہی ہوں ابھی. ویسے تو سب لوگ بتانے میں شرم کھاتے ہیں، بہت خطرناک لڑکیاں سیریز دیکھتی ہیں، بہت خطرناک. تو مطلب اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ لڑکیاں یہ چیز کی بھی بہت زیادہ کریو کر رہی ہیں کہ بھائی ان کا ہیومر خطرناک ہے، ڈارک. مطلب وہ بولتی نہیں ہوں گی پر وہ یہ ساری چیزیں ایکسپیکٹ کرتی ہیں اپنے ایک شاید پارٹنر سے. ساری چیزیں یار کیا آکورڈ کیوں لگ رہا ہے میرے کو. بھائی ہر انسان یہاں پہ کوئی سیدھا نہیں ہے، کوئی دودھ کا دھلا نہیں ہے. سب کے اپنے اپنے الگ الگ فینٹیسیز ہوتی ہیں. انڈیا میں اتنا زیادہ اس چیز کو پرائیویٹلی رکھ کے رکھا ہے، اتنا زیادہ بولنے میں بھی انسان کو شرم آ رہی ہے. ساری چیزیں سب نے اتنا ویسا پہاڑ بنا کے رکھا ہے، کیا بتاؤ. فارن کنٹریز میں ساری چیزیں آپس میں ایسے منہ سے خطرناک بول لیتے ہیں وہ لوگ آپس میں، کچھ تو بھی چلتا ہے، تمہیں پتہ ہی تو ہے. تو یہاں پہ بھی لوگ، جو انسان ہوتا ہے وہ ہوتا ہی ہے تھوڑا ٹیڑھا سا، کو بنایا ہی ایسا ہے. تو ہاں، لڑکیاں بہت زیادہ کریو کرتی ہیں ساری چیزیں. ایک بیڈ بوائے پرسنالٹی، ڈارک بوائے پرسنالٹی، اور کیا رومانس، بک ٹاک رومانس، فلرٹی چیزیں، ساری چیزیں وہ لوگ کریو کرتے ہیں سیکریٹلی ایک مین میں، اپنے پارٹنر میں. ٹھیک ہے، میں نے بتا دیا. لڑکیوں کی جو فینٹیسیز کی لسٹ ہوتی ہے وہ شاید لڑکوں سے بھی زیادہ ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں میں نے خود دیکھا ہے اپنی کچھ دوستوں کو پہلے. اور ہاں، یہ میں تمہیں ایسی ہوا میں نہیں بتا رہی ہوں، میں نے دیکھا ہے لڑکیوں کو ایسا کرتے ہوئے. انسٹاگرام پہ بھی دیکھ رہی ہوں، ریئل لائف میں بھی کچھ لڑکیاں دکھی ہیں، اور وہ میری ایک فرینڈ تھی، وہ تو خطرناک ہی تھی. فورتھ اور آخری پوائنٹ رکھ لیتے ہیں، دماغ خراب ہو گیا 1 گھنٹے سے ویڈیو بنا رہی ہوں میں. وہ یہ ہے پوائنٹ کہ بھائی وومن ایک سیکریٹلی یہ کریو بھی کرتی ہے کہ تم اپنے کریئر کو لے کے بہت زیادہ پیشنیٹ ہو. کیونکہ جب میں نے دیکھا ہے لڑکا جب لڑکی کے ساتھ ریلیشن شپ میں آ رہا ہے، بھول جاتا ہے خود کو، وہ خود کو کہ اس کا کریئر بھی رہ گیا ہے، ساری چیزیں رہ گئی ہیں. مزے میں انسان اپنی اسٹیسی کروا دیتا ہے. تو لڑکی کبھی نہیں چاہیے کہ تم اپنے کریئر کو بھولو، ساری چیزیں کرو. لڑکیاں بھول جائیں، یہ دیکھنا کہ وہ لوگ بہت یہ چاہتی ہیں کہ تم اپنا کریئر بناؤ، تم کام کرو دن بھر خود پہ، ہم تم کو سپورٹ کریں گے. ایک جو اچھی لڑکی ہوگی وہ یہی چاہے گی ہمیشہ کہ بھائی تو کیوں بھول رہا ہے خود کو، بیوقوف ہے کیا تو، اپنے اوپر کام کر بھائی، بالکل کام کر. یہ چیز ایسی ہے کہ تم اور وہ دونوں آگے جا سکتے ہو. اچھے انسان ہونے کے ناطے تمہیں ایک بات اور بتا دوں، تم جب بھی اپنی پارٹنر کو چوز کرو نا، گرل فرینڈ کبھی مت چوز کرنا. گرل فرینڈ والی چیز ایسی ہے، تم ٹائم پاس کے لیے کر رہے ہو ساری چیزیں. ایک ایسی پارٹنر چوز کرو، بھلے اس کو گرل فرینڈ نام مت دو، پر اس کو ایک ایسی انسان ہونی چاہیے جو کہ تم لوگ ساتھ آگے جا سکو. ایک ہائی ویلیو وومن ڈھونڈو جو کہ تمہارے کریئر میں سپورٹ کر رہی ہے، جو کہ صحیح لڑکی ہو یار. تم خود ہی تمہیں فیل ہوگا اگر وہ صحیح ہوگی تو. اور بہت سی خراب لڑکیاں ہیں، دیکھ رہے ہیں بھائی، ایستھیٹک بننے کی کوشش کر رہے ہیں. فوٹو کھینچ لو ساتھ میں، ویڈیوز بنا لو، اسٹوریز ڈال لو، فلیکس کر لو باہر جا کے. دیکھو ہم نے کتنا یہ ایسا لڑکا پٹایا ہے، اس کے ایپس ہیں، یہ وہ بیکار چیزیں چل رہی ہیں. بڑا غصہ آتی ہے بولتے ہوئے بھی. اپنے لیے اچھی پارٹنر چوز کرو. ایسا فالتو میں یہ چیز ہے نا، ایسا مستی مذاق مت دیکھا کرو کہ بھائی ڈیٹنگ ہے، یہ لڑکی کانٹینٹ بنا رہی ہے، یہ میسکولین ٹریٹس ہے وہ. ارے بھائی تم لوگ مزے میں دیکھ رہے ہو، یہ چیز ایسی ہے، تم نے اس کو بھی تھوڑا ڈھنگ سے دماغ سے سوچا نا کہ بھائی ہم کوئی اچھی لڑکی ڈھونڈ پا رہے ہیں، کوئی اچھی چیز ہو پا رہی ہے، تو یہ چیز اچھی ہے.
آنے والے ٹائم میں تو تمہارے ممی پاپا ویسے تمہیں شادی کے لیے فورس کریں گے، ساری چیزیں کریں گے، نہیں کریں گے کیا بتاؤ؟ بالکل وہ کریں گے. تو جب تمہیں موقع مل رہا ہے، جب تم ایکسپلور کر سکتے ہو بہت سے لوگوں، جب تم ایک اچھی لڑکی ڈھونڈ سکتے ہو، بالکل ڈھونڈو، ساتھ رہو، ساتھ رکھو. کیا دقت ہے اس میں؟ میں یہ بول رہی ہوں ماڈرن ڈیٹنگ جو چل رہی ہے، اس کو تو مذاق بنا کے رکھا ہے. اس کو جو ایک پورا لسٹ کے بیسس پہ یہ چل رہی ہیں، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، یہ ختم کر دو. تھوڑا پرانے اولڈ زمانے میں جاؤ، لوگ کیسے کرتے تھے ساری چیزوں کو، وہ سوچو تھوڑا سا. کتنے پیور فارم میں ہوتی ہیں ساری چیزیں، ابھی بھی ہو سکتی ہیں. وہ 2-10 لوگ گندی چیز کر رہے ہیں، ان کو تم اگنور بھی کر سکتے ہو، ان میں گھسو مت جا کے. یہ چیز بہت اچھی ہے، اس کو اچھے وے میں رہنے دو، گندا کچھ مت سوچو. ٹھیک ہے، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں.